السلام علیکم رحمت اللہ شہید سیالوی آپ سے مخاطب ہوں. میرا یہ پیغام تمام یوٹیوبرز کے لیے جو یوٹیوب پہ پیسے کماتے ہیں, آج آپ سب کے لیے ایک خوشخبری یہ ہے کہ پہلے تو یہ ہوتا تھا کہ اگر آپ کسی کے چینل سے ویڈیو اٹھا کے اپلوڈ کرتے ہیں اور وہ آپ کو کاپی رائٹ سٹرائک بھیج دیتا ہے, اور 3 کاپی رائٹ سٹرائک آپ کو اگر آ جاتی ہیں تو آپ کا چینل بند ہو جاتا ہے, آپ اس سے نہیں کما سکتے اور آئندہ کے لیے بھی آپ پہ ریسٹرکشنز لگ جاتی ہیں. لیکن ہماری ویڈیوز پہ اکثر ملینز میں ویوز آتے ہیں. آپ ہمارے یوٹیوب چینل سے جو میری ویڈیوز ہیں وہ ڈاؤن لوڈ کر کے پاکستان کے اگر 1 لاکھ یوٹیوبر یا 10 لاکھ یوٹیوبر وہ اسے اپلوڈ کرنا چاہیں, آپ کو اجازت ہے, آپ اس سے کمائیں. ہمیں صرف اس چیز سے غرض ہے کہ ہمارا پیغام لوگوں تک پہنچے. آپ کو ایک اور طریقہ بتا دیتا ہوں کہ اس کو آپ ٹرانسلیٹ کر کے ترکش لینگویج میں, انگلش لینگویج میں, ہندی لینگویج میں, بنگالی لینگویج میں اسے ٹرانسلیٹ کریں, عربک لینگویج میں ٹرانسلیٹ کریں. ہمیں اس کا یہ فائدہ ہے کہ پوری امت مسلمہ دنیا میں کہیں پر بھی مسلمان ہیں ان تک ہمارا پیغام پہنچے گا اور امت متحد ہو جائے گی اور آپ کو آپ کا روزگار مل جائے گا. اگر نہ کرتے بھی 5-7 ہزار پاکستانیوں کے گھر کے اگر چولہے جل جاتے ہیں اس کی وجہ سے 5-7 ہزار لوگوں کو اس سے روزگار مل جاتا ہے. ایک ویڈیو پہ اگر آپ کے 12 لاکھ ویوز آئیں تو 30-40 ہزار تو آپ کو ویسے یوٹیوب کا مل جاتا ہے. تو اس طریقے سے اگر آپ اس پہ کام کریں اور ہماری ویڈیوز ہمارے چینل سے ڈاؤن لوڈ کر کے اپلوڈ کریں, ہم آپ کو کوئی کاپی رائٹ کلیم نہیں بھیجیں گے, نہ کوئی کاپی رائٹ سٹرائک بھیجیں گے. آپ کو اجازت ہے, آپ اسے چلائیں. اور میں سمجھتا ہوں میری طرف سے میری ہمبل کیپیسٹی میں اپنی قوم کی یہی خدمت کر سکتا ہوں. ابھی ایم پی اے دور کی بات, ہم تو کونسلر بھی نہیں ہیں, ہم تو ایک عاجز سے ایک آرڈینری کارکن ہیں, چھوٹے سے کارکن ہیں, ایک نظریاتی کارکن ہیں جو اس ملک کے اسلامک آئیڈیولوجی کے دفاع کے لیے کام کر رہے ہیں. تو ہم یہ خدمت کر سکتے ہیں اپنی قوم کی کہ اگر 5-7 ہزار لوگوں کو روزگار اس طرح مل جاتا ہے تو اس سے بڑھ کے ہمارے لیے کوئی خوش نصیبی نہیں ہوگی. تو اس پیغام کو پھیلائیں تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگوں کو روزگار بھی مل سکے اور ہمارا جو پیغام ہے وہ پوری امت مسلمہ تک پہنچ سکے. پاکستان ہمیشہ زندہ.